जी, बेयाद सागर सिद्दीकी के उन्वान से आज हम अपना प्रोग्राम कर रहे हैं। जी जी रियाज सागर जी, साहब। बेयाद सागर सिद्दीकी के हवाले से हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं। अमरोहा फाउंडेशन के ज़रिए तमामी आलमी मुशायरा आज सागर सिद्दीकी की याद में मुनक़िद किया जा रहा है, जिसकी सदारत कर रहे हैं डॉक्टर सईद करीम बेबानी। मेहमान खुसूसी हाजी रिजवान हैदर रिजवान। मेहमान ग्रामी हैं हमारे सैयद अली तनहा, ज़फ़र इकबाल जाज़ी, डॉक्टर पूनम नौरीन, नसीम सवाती, जनाब वसीम अली, मोहतरमा फरजाना फाटूक, इस्लाम शिकारपुरी, और हमारी आज की जो सरपरस्त आला हैं वो है ज़ेबुन्निसा ज़ेबी साहिबा। तो सबसे पहले मैं ज़ेबुन्निसा ज़ेबा के हवाले से बात करना चाहूँगी, इससे पहले कि वो सागर सिद्दीकी के बारे में हमें आगाह करें। ज़ेबी साहिबा के बारे में आप लोगों को ज़रा आगाह करना चाहती हूँ कि आप माशाल्लाह दुनिया अदब में की बहुत जानी मानी शख्सियत हैं। माशाल्लाह 100 से ज़ायद किताबें अब लिख चुकी हैं, नज़म की 70 असनाफ पर शायरी कर चुकी हैं। सवालनामे के उन्वान से शेरी सिर्फ उर्दू अदब में आपने इजाद की है। तरवीनी की आप आलमी सतह की पहली साहिबी किताब शायरा में हैं। आप पर 22 एमफिल मकाले हो चुके हैं और इंडिया की इंडस्ट्री में भी दुबई की 24 अज़ान पर PhD प्रोग्राम शामिल है और उस पर तहकीक हो रही है। कराची में एक रोड है जो उनके नाम से मंसूब है, ज़ेबुन्निसा ज़ेबी रोड। इसके अलावा भी बहुत बहुत माशाल्लाह 100 से ज़ायद ज़ख़ीम किताबों की मुसन्निफ़ा हैं और 4 ज़ख़ीम कुलियात जो 10,000 सफ़ात पर मुश्तमिल हैं शाया हो चुकी हैं कुलियात ज़ेबी के नाम से। और सुखन तमाम आपके असनाफ़ नज़म पर कुलियात हैं, गज़ल की कुलियात हैं अकार दवाम, तहक़ीक़ तनक़ीद कालम मकाले सरबताए ज़ीस्ट, याददाश्त तराजुम, और अफ़साने नावल और नावल की कुलियात हैं अक्स ज़िंदगी, शायरी की कुलियात हैं फ़िना तमाम। तवील तारुफ़ है ज़ेबी का जो माशाल्लाह है, जो फ़ख्रे पाकिस्तान है, फ़ख्रे अदब हैं, उनसे मैं दरख्वास्त गुज़ार हूँ कि वो जी सागर बहुत शुक्रिया सिद्दीकी के बारे में रोशनी डालिए, उनके बारे में आगाह जी कीजिए। बहुत शुक्रिया रेहाना उस्मानी साहिबा। और ज़रा से एक तस्हीह कर दूँ, सवाल जो उर्दू अदब में जो सिन्फ की मुख्तरा हूँ या अख्तरा की है या तजर्बा किया है वो सवालने है, क्योंकि ये 100 मिसरी नज़म है और इसके हर मिसरे में सवाल होता है, तो इसका नाम है सवालने। और 5 कुलियात शाया हुई हैं जी, और 5 कुलियात शाया हुई हैं, 2 ज़ेर तबा है। आज हम बात कर रहे हैं सागर सिद्दीकी के हवाले से। सागर सिद्दीकी के हवाले से एक छोटी सी पहले नज़म और फिर उन पर बात करते हैं। एक ज़िंदगी किरतास पर, सागर सिद्दीकी। एक एक शेर उसका जैसे किसी शहनशाह का ताज, एक उम्र किया है उसने शहरे सुखन पे राज। गज़ल में तगज़्ज़ुल, ज़बानो बयान पे कुदरत, नफ्से मज़मून में भी नुदरत। गज़ल में नज़ाकतें सबाहतें, क्या क्या रमज़िया अंदाज़ और उनकी नफासतें। जज्बात की फरावानी, हक़ाइक़ की तर्जुमानी, गर्दोपेश के सब अहवाल, कारे हुनर कमाल फ़न की मिसाल। रोज़मर्रा किनाया तशबीह इस्तिआरा, तल्मी तौजी और मुहावरा। क्लासिक और असरे हाजिर का हंसी इम्तिजाज, ख्यालो फ़िक्र की जिद्दत तराज़ी, पाकीज़ा जज्बों की आईना गरी। जमाले ज़ीस्त के तमाम ही रंग, आलमे इंसानियत के नग़मों की तरंग। ज़िंदगी यूं मुंतकिल कर दी किरतास पर। और सागर सिद्दीकी कलंदराना फ़लसफ़ियाना मिजाज के शायर 14 अगस्त 1928 को अम्बाला में दुनिया में तशरीफ़ लाए और वालदा आपकी दिल्ली से थी, वालिद का ताल्लुक़ आपके पटियाला से था। ज़िंदगी आपकी लाहौर में गुज़री। असल नाम मोहम्मद अख्तर। कोई भाई बहन नहीं था जिसका बहुत उन्हें क़लक़ था। बचपन बहुत गुर्बत में गुज़रा, हालात बड़ी कस्मा पुरसी के थे। उर्दू उन्होंने घर में ही पढ़ी। एक बुज़ुर्ग हबीब हसन साहब की तरबियत में अपना बचपन गुजारा। यहीं से आपको शायरी का शौक़ पैदा हुआ। 7-8 साल की उम्र में उर्दू में इतनी, अब वो ख़ुद कहते हैं सागर सिद्दीकी के 7-8 साल की उम्र में उर्दू में इतनी महारत हासिल कर ली थी कि ख़त लिखवाने वाले अपनी गुजारिशात को सागर के अंदाज़ में सुनकर दादो तहसीन से नवाजते थे। वो बच्चा जिसने कोई तालीम हासिल नहीं की
اور اپنے حالات کی وجہ سے وہ نہیں پڑھ سکا، اس نے اتنی کوشش کی کہ اردو میں ایسا نام کمایا کہ 7-8 سال کی عمر میں وہ لوگوں کے خط لکھ کے دیا کرتا تھا، اور جب وہ خط لکھ کے سناتا تھا انہیں تو لوگ داد و تحسین سے نوازتے تھے کہ کس انداز سے کتنا خوبصورت خط لکھا ہے، جو بات ہم نے کہی ہے اس کس انداز سے بیان کی ہے۔ فطرت میں صبر و شکر اور قناعت پسندی تھی۔ ساغر ایک سمجھدار، باوقار، ذی ہوش، باشعور انسان تھے۔ ساغر مشاعروں کی جان ہوا کرتے تھے۔ آواز میں وہ سوز و گداز تھا، دکھ تھا، کرب اور سحر تھا کہ محفل پہ ایک وجد کی کیفیت طاری ہو جاتی تھی۔ بر صغیر کی تقسیم کے بعد قافلوں کے ساتھ پاکستان کی سرزمین پر وارد ہوئے اور یہاں معاشی بدحالی، اقتصادی، سماجی صورتحال کی وجہ سے انتہائی ابتری کا شکار ہوئے اور یہ تکلیف دہ زندگی ساغر کو راس نہ آئی۔ مطالعے کا تو بہت شوق تھا، غربت کی وجہ سے تعلیم نہ حاصل کر پائے، لیکن اردو روزنامہ، ذمہ دار، احسان، انقلاب آپ کے زیر مطالعہ رہے، اور آپ کہتے ہیں کہ کبھی کوئی لفظ نہ اردو کا میں نے غلط پڑھا اور نہ کسی لکھا اور نہ ہی پڑھایا کسی کو۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ابتدا میں ناصر حجازی تخلص رکھا، 2 ماہ بعد تخلص بدل کر ساغر صدیقی رکھ لیا۔ 10-12 سال کی عمر سے ہی امرتسر میں استاد حبیب الرحمن کے ساتھ رہنا شروع کر دیا انڈیا میں، اور وہیں سے ماہانہ طرئی مشاعروں میں شرکت کرنا شروع کی، اور یہاں سے آپ کی شاعری آپ کی زندگی کا اوڑھنا بچھونا بن گئی۔ آپ کہتے ہیں جگمگاتے ہیں وحشتوں کے دیار، عقل نے آدمی کو بیچ دیا۔ یاد رکھنا ہماری تربت کو، قرض ہے تم پر 4 پھولوں کا۔ یاد رکھنا ہماری تربت کو، قرض ہے تم پہ 4 پھولوں کا۔ ساغر صدیقی نے فلم سروش، انجام، غلام، باغی، 2 آنسو، باپ کا گناہ، شالیمار، انوکھی داستان وغیرہ ان کے لیے آپ کے گیت آپ نے لکھے، اور ایک شعر جو ساغر صدیقی کا زبان زدام ہے اور بار بار ہر جگہ دہرایا جاتا ہے، آپ ایک کیا بلکہ کئی شعر ہیں ان کے، 1-2 آگے بھی آئیں گے وہ بھی بتاؤں گی۔ آپ کہتے ہیں آؤ ایک سجدہ کریں عالم مدہوشی میں، آؤ ایک سجدہ کریں عالم مدہوشی میں، لوگ کہتے ہیں کہ ساغر کو خدا یاد نہیں۔ آپ کا جو پہلا شعر آپ نے کہا وہ بھی سن لیجئے۔ آپ کہتے ہیں اس کشتی حیات کے لنگر کو توڑ دو، اس کشتی حیات کے لنگر کو توڑ دو، تہذیب نو کے شیشہ و ساغر کو توڑ دو۔ آپ تقسیم ہند کے بعد پاکستان آ گئے، قومی ترانے لکھے اور ان کے مقابلے میں آپ نے شرکت کی، پھر وہ جو ترانہ آپ کا منتخب ہوا تھا وہ ترانہ آپ نے فلمایا بھی گیا، اور ریجنٹ اسکرین جو ہمارا سینما تھا یہاں پر پاکستان میں، وہاں پر وہ دکھایا بھی گیا۔ ساغر نے فلم انقلاب کشمیر بھی بنائی، ہفت روزہ تصویر کے ایڈیٹر بھی ہوئے، ہفت روزہ فلمی اخبار کا ڈکلیشن آپ نے حاصل کیا، اور آپ کے 6 شعری مجموعے آپ کی زندگی میں شائع ہوئے۔ قطع، رباعی، غزل، نظم کا خاصا ذخیرہ آپ نے چھوڑا، اور جو تاجروں نے اپنے نفع کی خاطر چھاپ لیا اور 1 ٹکا تک ان کو نہ دیا۔ تصنیف زہر آرزو، غم بہار، شب آگہی، شیشہ دل، لوئے جنوں، سبز گنبد آپ کی نعتوں کا مجموعہ، مقتل گل، کلیات ساغر۔ آپ کہتے ہیں وقت کی چند ساعتیں ساغر لوٹ آئیں تو کیا تماشا ہو، وقت کی چند ساعتیں ساغر لوٹ آئیں تو کیا تماشا ہو۔ پھر آپ نے کہا حشر میں کون گواہی میری دے گا ساغر، حشر میں کون گواہی میری دے گا ساغر، سب تمہارے ہی طرفدار نظر آتے ہیں۔ کل جنہیں چھو نہیں سکتی تھی فرشتوں کی نظر، کل جنہیں چھو نہیں سکتی تھی فرشتوں کی نظر، آج وہ رونق بازار نظر آتے ہیں۔ بہت پھر آپ نے کہا کلی کلی ہمیں حیرانیوں سے تکتی ہے، کلی کلی ہمیں حیرانیوں سے تکتی ہے، کہ پت جھڑوں میں صدائے بہار دی ہم نے۔ ساغر کے کلام میں سادگی، تلخی، بلندی، پرکاری، فلسفہ، حقیقت، دکھ، خود غرضیوں کی عکاسی ہمیں نظر آتی ہے۔ ایک بڑے مشاعرے میں شاعر کو پہنچا دیا گیا
اور وہاں پر امیر و کبیر لوگ، پتہ ہے مشاعرے میں بڑے بڑے شعراء کو مدعو کیا جاتا ہے، تو ایک امیر و کبیر شخص جو تھا وہ مسند نشی تھا، بڑی سی گاڑی سے وہ اترا تو ہاتھوں ہاتھ لیا گیا. ہال میں لوگ ابھی کم تھے، بہت زیادہ نہیں آئے تھے. ساغر میلی کچیلی چادر اوڑے، چہرے پر زمانے کی بے حسی کی تہ در تہ گرد جمی ہوئی، آنکھوں میں اداسی. منتظم نے اسے دیکھا تو اس کے چہرے پر بل پڑ گئے اور ماتھے پہ سلوٹیں آ گئی. منتظم نے اسے نظر انداز کرنا چاہا اور ساغر نے پوچھا، وہ ساغر پیچھے جا کے بیٹھ گئے. ساغر نے پوچھا، صاحب ابھی مشاعرہ شروع نہیں ہوا؟ جواب ملا، ذرا اور لوگ آ جائیں. ساغر نے کہا، ساغر نے کہا، صاحب ہم تو اپنی غزل پڑھے دیتے ہیں، اور جیب سے پھٹا پرانا کاغذ نکالا اور غزل پڑھنی شروع کی. اس میں آپ تلمی پر غور کیجیے گا، چراغے طور جلاؤ بڑا اندھیرا ہے، چراغے طور جلاؤ بڑا اندھیرا ہے، ذرا نقاب اٹھاؤ بڑا اندھیرا ہے. وہ جن کے ہوتے ہیں خورشید آستینوں میں، انہیں کہیں سے بلاؤ بڑا اندھیرا ہے. مجھے تمہاری نگاہوں پہ اعتماد نہیں، میرے قریب نہ آؤ کہ بڑا اندھیرا ہے. بصیرتوں پہ اجالوں کا خوف طاری ہے، بصیرتوں پہ اجالوں کا خوف طاری ہے، مجھے یقین دلاؤ بڑا اندھیرا ہے. ایک شعر بہت خوبصورت تھا جو میں لکھ نہیں پائی. اس میں غزل پڑھ کر السلام علیکم کہا اور ساغر چلا گیا، مگر زمین و آسمان پر سناٹا چھا گیا. مشاعرہ تو بڑے لوگوں کا ہوتا رہے گا. وہ چھوٹا سا انسان بہت بڑا شاعر مشاعرہ لوٹ کر چلا گیا، سب کو سکتے میں چھوڑ گیا. یہ مضمون لکھتے ہوئے میں بہت روئی ہوں. ساغر کا ایک کلام فوجی انقلاب کے بعد برسر اقتدار آنے والے ہمارے صدر جنرل محمد ایوب خان نے سنا تو بہت متاثر ہوئے اور کہا کہ اس شاعر کو تلاش کر کے لے کر آؤ. خفیہ پولیس اور نوکر شاہی کا پورا عملہ ساغر کو تلاش کرتا پھرا، سارا دن پوچھ گچھ کرتا رہا. پتہ چلا ساغر فلاں پان والے کی دکان کے پاس کھڑے ہیں. عملہ وہاں پہنچا اور ساغر کو کہا، صدر مملکت نے آپ کو یاد فرمایا ہے. ساغر نے کہا، بابا ہم فقیروں کا صدر سے کیا کام. افسر اصرار کرتا رہا، ساغر انکار کرتا رہا. زبردستی لے جا نہیں سکتے تھے. افسران حیران تھے، کیا کریں. صدر نے بلوایا ہے، کوئی شاعر انکار کرے. اور ساغر سے اصرار کیا تو ساغر نے کہا کہ کوئی بھی شاعر انکار نہیں کر سکتا. جبکہ ساغر سے کہا گیا تو وہ انکار ہی کرتے رہے. ساغر نے کہا، وہ مجھے دیں گے کیا، 200-400 روپے، ہم فقیروں کو نہیں درکار. جب افسر نہ ٹلا تو ساغر نے سگریٹ کی خالی ڈبیاں اٹھائی اور ایک شعر لکھ دیا. شعر سنیے گا. جس عہد میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی، جس عہد میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی، اس عہد کے سلطان سے کچھ بھول ہوئی ہے. جس عہد میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی، اس عہد کے سلطان سے کچھ بھول ہوئی ہے. ساغر صدیقی بقلم خود، یہ لکھ کر وہ اس کے حوالے کر دیا. پولیس افسر کو دے دیا اور کہا، صدر صاحب کو دے دینا، وہ میرے نہ آنے کی وجہ سمجھ جائیں گے. اور رخ موڑ کر ساغر اپنی راہ پر مڑ گیا. واہ ساغر واہ، کیا خوب کہا ہے. ہم سمجھتے ہیں ذوق سلطانی، ہم سمجھتے ہیں ذوق سلطانی، یہ کھلونوں سے بہل جاتا ہے. عام انسانوں کو تو کھلونا سمجھتے ہیں. 1962 کا واقعہ ہے. ساغر ایک ادبی ماہنامے کے دفتر میں بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے اپنے سر درد اور مزمحل طبیعت کی شکایت کی کہ میرے سر میں درد ہو رہا ہے. اور جو ہے وہ ان کے پاس ان کا ایک شاعر دوست بیٹھا ہوا تھا. اس نے اظہار ہمدردی اور خاص محبت کا اظہار کرتے ہوئے ساغر کو مارفیا کا ٹیکہ لگا دیا. ہاں جی، یہ بہت بڑا ظلم ہوا تھا ساغر کے ساتھ. اس کے جسم میں نشہ خون میں اس تیزی سے دوڑا کہ پورے وجود کو اور ہوش و حواس کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. پھر دوستوں نے دوستی کے نام پر، فلم سازوں نے خود غرضی کی چالوں سے ساغر کو نشے کا عادی بنا دیا. اس سے غزلیں، گیت، کلام لکھوا کر لے جاتے اور خوب روپیہ کماتے. اس کے بدلے میں اسے چرس، افیم، بھنگ اور مارفیا کے انجیکشن دے جاتے. بحیثیت شاعر
گیتکار یہ اپنی شہرت کے ڈنکے ہر طرف بجوانے لگے اور ساغر ادبی دنیا، رسائل، جرائد، فلمی اسٹوڈیو سے دور ہو گیا، رفتہ رفتہ بے خود ہو گیا، ننگ دھڑنگ بکھرے بال، ننگے پاؤں، میلی چادر، چتھڑوں میں جسم لپٹا، بیڑی سگریٹ منہ سے لگائے، کبھی اس سڑک کے کنارے، کبھی اس دکان کے تھڑے پر، کبھی کسی تختے کے نیچے یا اوپر پڑا رہتا، داتا دربار پر بھی اکثر نظر آتا، اکثر کئی کئی دن خالی پیٹ بھوکا سوتا، فٹ پاتھ پر رلتا رہا، چونی چونی مانگتا رہا، دوست نما دولت شہرت کے دل دادا ساغر کے کلام سے خوب کماتے رہے، عیش کرتے رہے اور امیر ہو گئے، نامور ہو گئے۔ ساغر کے شعروں میں درد و الم بڑھتا گیا، مایوسی، ہجر، فراق، نا امیدی، بھوک، بیماری، کرب اس کی رگ رگ میں بس گیا۔ نشے کے الزام میں جیل میں 3 ماہ رہا۔ اس کے دوستوں نے کہا کہ پاگل خانے میں ڈال دو۔ ساغر نے مجسٹریٹ کے سامنے انکار کیا، یوں وہ پاگل خانے جانے سے بچ گیا۔ جفا و جور کی دنیا سنوار دی ہم نے، جفا و جور کی دنیا سنوار دی ہم نے، زہے نصیب کے ہنس کے گزار دی ہم نے۔ میری غربت نے اڑایا ہے میرے فن کا مذاق، تیری دولت نے تیرے عیب چھپا رکھے ہیں، تیری دولت نے تیرے عیب چھپا رکھے ہیں۔ اور کہا جاتا ہے کہ بابا عالم شاہ، ایک جگہ میں نے پڑھا ہے کہ بابا عالم سیاہ پوش اور کوئی حفیظ قندھاری ہوں گے، کوئی ان لوگوں نے اور باقی نام نہاد دوستوں نے اسے مدہوشی کی لذت سے آشنا کیا تھا اور اسے برباد کیا تھا۔ باقی پھر لوگ شامل ہوتے چلے گئے، تجارت پسند لوگ، ادبی دنیا کی بڑی مافیا اس سے لپٹ گئی۔ ایک مشاعرہ لاہور میں ہوا، زرعی اصلاحات کے حوالے سے قصیدہ گوئی کے لیے مشاعرہ جو تھا رکھا گیا کہ سلطان کے لیے جو ہے وہ قصیدہ گوئی ہونی چاہیے۔ تو محمد ایوب خان نے اس زمانے میں کچھ زرعی اصلاحات کی تھی، شاعر و ادیبوں کو دعوت دی گئی کہ وہ اکثر ہوتا ہے ایسا کہ وہ ان اصلاحات کے حوالے سے گیت گائیں، قصیدہ گوئی کے لیے کریں اور کچھ اشعار وغیرہ لکھیں۔ اس حکم کی تعمیل کے لیے لاہور اوپن ایئر تھیٹر میں مشاعرے کا انعقاد ہوا۔ مشاعرہ زرعی اصلاحات کی قصیدہ گوئی میں عروج پر تھا، مشاعرہ پورے عروج پر تھا، سارے شاعر آ رہے تھے اور ان اصلاحات کے حوالے سے بڑی تعریفیں کر رہے تھے، بات چیت کر رہے تھے، اپنے اشعار سنا رہے تھے۔ کچھ لوگ ساغر کو چادر میں لپیٹ کر کہیں سے لے آئے اور انہیں روشنیوں اور مائکرو فون کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا۔ تو انہوں نے اپنی غزل کے اس شعر پر غزل شروع کی اور اس شعر پر چادر اتار کر مشاعرے پر پھینک دی۔ شعر سن لیں۔ مجھے وطن کے غریبوں کو ڈھانپنے کے لیے قبائے خواجہ اقلیم کی ضرورت ہے، مجھے وطن کے غریبوں کو ڈھانپنے کے لیے قبائے خواجہ اقلیم کی ضرورت ہے۔ اپنی چادر اتار کے انہوں نے مشاعرے پہ سامنے پھینک دی، انہوں نے اتار کے۔ مشاعرہ فرش سے آسمان پہ پہنچ گیا، ہر طرف انسانیت دوست ساغر کی واہ واہ ہو گئی، عوام کی خوشی دیدنی تھی۔ ساغر نے بتا دیا کہ عوام کو ان زرعی نام نہاد اصلاحات کی ضرورت نہیں ہے، اصل میں ان کو ضرورت ہے یہ بہلاوے عوام کے ننگے جسموں کو لبادہ نہیں دے سکتے، یہ بھوکے بیمار سے سکتے انسان اس قصیدہ گوئی سے مروب ہونے والے نہیں ہیں۔ انہیں ایسے مشاعروں کی حقیقت کا پتہ تھا، ان کی جو اصل ضرورتیں ہیں وہ پوری کرو، ایسے خالی خولی معاہدوں سے ان کا دل نہ بہلاؤ۔ آپ کہتے ہیں میں نے پلکوں سے درے یار پہ دستک دی ہے، میں نے پلکوں سے درے یار پہ دستک دی ہے، میں وہ سائل ہوں جسے کوئی صدا یاد نہیں، میں آدمی ہوں کوئی فرشتہ نہیں حضور، میں آدمی ہوں کوئی فرشتہ نہیں حضور، میں آج اپنی ذات سے گھبرا کے پی گیا، آج پھر بجھ گئے جل جل کے امیدوں کے چراغ، آج پھر بجھ گئے جل جل کے امیدوں کے چراغ، آج پھر تاروں بھری رات نے دم توڑ دیا، ہائے آداب محبت کے تقاضے ساغر، ہائے آداب محبت کے تقاضے ساغر، لب ہلے اور شکایات نے دم توڑ دیا، لب ہلے اور شکایات نے دم توڑ دیا۔ ساغر کی
पूरी ज़िंदगी का अहाता खुद उनके इस शेर में नज़र आता है। ज़िंदगी जब्र मुसलसल की तरह काटी है, ज़िंदगी जब्र मुसलसल की तरह काटी है, जाने किस जुर्म की पाई है सज़ा याद नहीं। ज़िंदगी जब्र मुसलसल की तरह काटी है, जाने किस जुर्म की पाई है सज़ा याद नहीं। वो ज़िंदगी सच्चाई हकीकतों का लंबरदार था, मुबल्लिग था, अवाम का नज़रियाती दोस्त, हुब्बुल वतनी में डूबा, माशरे और समाज का गहरा शऊर रखने वाला एक बड़ा शायर, तख्लीकी फ़नकार और शेरी सलाहियतों से माला माल शायर। उसको इस माशरे की बेहिसी ने लूट लिया, बेरोज़गारी गुर्बत ने तबाह किया, दोस्तों ने दोस्ती के नाम पे ख़ुदगर्ज़ी और मनाफ़कत के ऐसे रूप दिखाए कि एक ज़िंदा वजूद को मौत की वादी में धकेलने के लिए रफ्ता रफ्ता उसका वजूद में जहर उतारने का उसे रास्ता दिखा दिया। जानता था कि मुझे मौत सुकून बख्शेगी, कहते हैं जानता था कि मुझे मौत सुकून बख्शेगी, वो सितमगर था सो जीने की दुआ दी उसने। जानता था कि मुझे मौत सुकून बख्शेगी, वो सितमगर था सो जीने की दुआ दी उसने। लोग अब मौत से नहीं डरते, लोग अब ज़िंदगी से डरते हैं। नाले हदूद कुए रसा से गुज़र गया, नाले हदूद कुए रसा से गुज़र गया, अब दर्द दिल इलाजो दवा से गुज़र गया। और फ़क़ीह शहर ने तहमत लगाई सागर पर, ये शख्स दर्द की दौलत को आम करता है। फ़क़ीह शहर ने तहमत लगाई सागर पर, ये शख्स दर्द की दौलत को आम करता है। आज उसकी कब्र संगे मरमर की है, वहाँ मेला लगा होता है, उसकी कब्र पर लंगर तकसीम होता है, हर साल उर्स होता है। वो कलंदर, वो दरवेश सड़कों पे नंगे पैर एक एक निवाला रोटी को तरसता था, खून थूकता था, इलाज के लिए तड़पता था। कहाँ था ये समाज उस वक्त, कहाँ था अदबी अदारे? बहुत फ़ंड मिलते हैं। मेहरबां दोस्त, वो शायर जो उसकी कत्ल के और मौत के ज़िम्मेदार थे। भूली हुई सदा हूँ मुझे याद कीजिए, भूली हुई सदा हूँ मुझे याद कीजिए, तुमसे कहीं मिला हूँ मुझे याद कीजिए। सागर सिद्दीकी सिसक सिसक के मरता रहा, तड़पता रहा। एक फ़नकार, एक हसास कलमकार 1974 में फालिज हो गया। एक सीधा बाजू बेकार हो गया, सूख कर कांटा हो गया। ना इलाज, ना रोटी, ना खुराक, ना लिबास। आखिरी अय्याम में दाता दरबार के सामने एक होटल था, पायलट होटल, उसके सामने उसने अपना ठिकाना बना लिया था। कोई आता जाता रोटी डाल देता। मुंह से खून आने लगा था, खून रुकता ही ना था, खून थूकता रहता और मौत से लड़ता रहता। आखिर रोज़ इसी फुटपाथ पर 19 जुलाई 1974 को सुबह के वक्त लाश सड़क के किनारे मिली। लोगों ने उठाकर मियानी कब्रिस्तान में दफना दिया। 19 जुलाई 1974 को लाहौर में वफ़ात पाई और वहीं मदफून हुए। बहुत बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए। बहुत शुक्रिया। अगर मोबाइल लगाती है ना तो वो स्क्रीन दोनों तरफ से खाली रहता है, जैसे सदर साहब का, भिवानी साहब का है, और कई लोगों का जो है मोबाइल खड़ा हुआ लगा हुआ, उसे हॉरिजॉन्टल कर लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आपका सही है ठीक है सर जी। हाँ जी, अब सही है सर आपका, सदर साहब आपका अब सही है, इस तरीके से कर लें सर। अच्छा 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 जी जी, बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू जी मैडम शुरू कीजिए, बिस्मिल्लाह। हाँ जी, ज़ेबुन्निसा ज़ेबी साहिबा दर्दनाक कहानी सुना रही थी सागर सिद्दीकी की, जिससे वाकई दिल बहुत तकसुरदा उठ गया। इतना बड़ा शायर, इतना बड़ा फनकार, इस हाल में वो इस दुनिया से रुखसत हुआ। जो एक के लिए तरसता था, तब उसके नाम पे लंगर तो क्या कहिए, इन लंगरों का क्या फायदा? उसके नाम पे बहुत गरीब खा रहे हैं, लेकिन उस गरीब को खाने को ना मिला। क्या बहुत अफसोस की बात, बहुत अफसोस की बात है। हमारे लिए सोचने की वो है
हाँ जी मराना के ऐसे ऐसे लोग भी गुजरे हैं जिनके साथ ऐसे ऐसे वो हुए और आज उनकी कब्रों पे मेला लग रहा। तो ये आजकल भी हमें देखना चाहिए, हमारे आसपास में बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो जरूरत हम लोगों से नहीं कह पाते। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने पड़ोस को देखें, और ये हमारे इस्लाम में दिया हुआ है कि अपने पड़ोसी का इस्लाम में देखें। और हम लोग वाकई में हम सही करके इस्लाम फॉलो नहीं कर रहे हैं, इसीलिए ये सब परेशानी आती। अगर हम सब लोग इस्लाम को फॉलो करें तो एक भी आदमी भूखा नहीं रहेगा। बेशक बेशक, बेशक। बिल्कुल सर। जी बिस्मिल्लाह। इसीलिए तो सागर सिद्दीकी कहते हैं कि गम के मुजरिम खुशी के मुजरिम है। आगे लोग अब जिंदगी वाह वाह ये इसकी शायरी में पिन्हा है। चले जी, सागर सिद्दीकी को हम याद करते रहेंगे। जेबी साहिबा ने आज अपना कलाम नहीं सुनाया। अच्छा चलिए सागर मैं भी सिद्दीकी बाद में सुनाएंगी। बाद में सुना दूंगी, मैं मौजूद हूँ बाद में आपके सुनाइए। साथ, आखिर में सुना दूंगी हाँ क्योंकि जी, बहुत चलिए लंबा हो बाद गया में वैसे सुनाएगी। भी। जी आगे मुशायरे को बढ़ाइए, फिर आखिर में पढ़ते हैं। जी मुशायरे को बढ़ाती हूँ। और अब मैं मुशायरा किसी भी मेहमान को